اے جرتوں کی آہنی دیوار. جڑے ہوئے ہاتھ دیکھنے, شیر دل پہ لکھنا ہے. داد دینی نہ دینا آپ کا مقدر ہے, بعد میں سوچو کہ ضرور کون کیا پڑھ گیا. بولا آپ کی زندگی کرے میرے لیے اتنی داد بہت ہے, آپ کا ہاتھ ہو گیا. اے کربلا کے قصر کی معمار السلام, اے جرتوں کی آہنی دیوار السلام, غربت میں شہزادی مختار, غربت میں شہزادی مختار, اے غازہ رخ شہ ابرار السلام, جتنے سلام بھیجے جائیں اتنے کم ہے. وجہ کیا ہے؟ جو رنگ چڑھ چکا تھا اترنے نہیں دیا, تو نے کسی شہید کو مرنے نہیں دیا. دونوں بازو اٹھا کے پوری طاقت سے مل کے نعرہ حیدری. ماشاءاللہ, یہ تھے جناب وکیل محسن نقوی صاحب. مومنین اکرام, اب آپ کے سامنے بہترین مداح محمد والے محمد جناب ذاکر علی بیت ملک مختار کھوکر صاحب جشن پڑھیں گے. چار شعبان المعظم مرکزی امام بارگاہ قدیم میں جشن ہوگا, جس میں ملک نموار علماء و ذاکرین جشن پڑھیں گے. یکم جون کو بامقام دنگ دیو سیدہ میں مجلس اعظم منعقد ہو رہی ہے, جس میں ملک کے نامور علماء و ذاکرین پڑھیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یک زبان نعرہ حیدری. سکتے میں خواب دی تھے تعبیر کچھ کہے, قرآن دم خود ہے تفسیر کچھ کہے. نوکے سنا سے عرش تلک خامشی تو دیکھ, خالق کو انتظار ہے شبیر کچھ کہے. نعرہ حیدری. دست دعا برائے حجت خدا, اللہم صل علی محمد, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم حل ولی قد حجت ابن الحسن علیہ الصلاۃ والسلام صلوات و فاضلہ و ولی محافظ. صلوات بار دیگر صلوات جی میں جشن سونا ہے, جی میں جشن دے وارث سونے سونی زبان نال سونی سلوات. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, زندہ و خوش رہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام, نعرہ حیدری
یالی مشکل کشال حسینیت زندہ باد. سب بولو یار, کافی مجمع آواز کمزور ہے. حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد. دعاں جہاں دی سین دے دشمن تے لعنت, بے شمار لعنت. دعاں جہاں دی سین دے دشمن تے لعنت, بے شمار لعنت. بعد میں آقا دی آمد جلدی ہووے. سلوات سردار حسین دی ذات تے بلند آواز. قبلہ زیادہ تے نہ میں ذکر پاک شروع کراں. مولا اے کل تہاڈا ٹر آیا قبول فرماوے. جتنے قدماں توں جتنے زنوار چل کے آئے ہو اللہ تہاڈا ٹر کے آیا قبول. اللہ تہاڈیاں دعاواں قبول کرے, اللہ تہاڈیاں آساں سبر چڑھاوے. دنیاوی غماں دکھاں مصیبتاں تو مولا تہانوں امان تے پناہ دے. بانیاں نے جشن دا تمام خرچ اخراجات لنگر نظر نیاز حسین دی پاک اما قبول فرما. جنہ جنہ میرے ذمہ دعاواں لائیاں ہویاں پاک جشن دا صدقہ حسین دی ماں قبول. ویڑا بستا رہے دیاں پتراں نال بہناں بھراواں نال سنگت ساتھ دے نال دوستاں بابا نال پورے خاندان نال پورے موزے نال شیعہ سنی سمیت مولا بستر تمام حضرات دا پڑھیا بمبئی میں حقیر دے حسین دی اماں قبول. بس قبلہ شروع پہ کرنا ظلمت کے بت کدے کو کیا ایسے پاش پاش. ظلمت کے بت کدے کو, ظلمت کے بت کدے کو کیا ایسے پاش پاش. پہچان بھی نہ پائے گا کوئی بدی کی لاش. تاریخ نے جو ڈھونڈا تخت یزید کو تو بکھرا ملا حسین کی ٹھوکر کے آس. امام حسین بستر بدن تے روح دی غذا سمجھ کے زوار والد عطا سمجھ کے زوار والد عطا سمجھ کے حسین ابن علی دا لنگر میں روز کھانا شفا سمجھ کے. سلوات بادشاہ جی صاحب اعوذ باللہ ہے من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند آواز جناب صلوات. ویطعمون الطعام حبه مسکین
یتیم و اسیرا سروا مقدور ہمیں کب ہے سجیو تواڈے بچڑے جیون اللہ تواڈی اولاد نوں لائق بناوے نیک بناوے نمازی بناوے تواڈے گھر تواڈی حویلیاں تواڈے ویڑے وستے رواں چے جائے کہ میں جناب نوں گلاں چل جاواں میں علی جانوں قصیدہ سناواں سلوات سارے شاعر بل عقیدہ قصیدہ حسین کیا ہے
لگے تو لا الہ ہے ਜਸ਼ਨ
बादशाहां दा दूआं फेरावां दा शेर पढ़दा पिया पूरी चौजो म्याले मौला सजदे में आए में अपने सर को है झुकाया बहुत मेहरबानी हेरा भाई सजदे में आदान में अपने सर को है झुकाया सजदे में आदान में अपने सर को है झुकाया अल्लाह की सजदे में आए में अपने सर को है झुकाया सजदे में आए में अपने सर को है झुकाया अल्लाह की सूरत में इसका है बादशाह हुसैन दा कसीदा हो गया बस इसे कसीदे ते मैं सलाम कर रहा सा सलवार सारे पर मेरी सारी आज तो का वास्ता पास है है मेरी सारी हाजतों का
بہت مہربانی میری مقت کیا ہے میری حقیقت کیا ہے میری پوزیشن کیا ہے دو ٹکے میری قیمت نہیں حسین بادشاہ دا نائیں تائیں عزت ہے کون ہے بھائی حسین دا راک ہے میری تعلیم کیا ہے کہ میں سرکار وفا دے بارے کچھ لکھ سکاں لیکن جتنی تعلیم ہے جتنی اوقات ہے آ تجھے بدلاؤں میں یہ کس قدر ہے موت بنا تجھے آ تجھے بدلاؤں میں تک زواری نہ کرو سارے چک لوگ بنے سالارا دینا جنا بنے جڑے سالار نال بنے او کو آکھے سانو رکا لے وا کتھاں رکا اے اٹھائیں رکا دے مقام تے سفین دا میدان ان اکھاں نال ویکھ کے آیا جتھے غازی لڑدا وتے ہے او غازی دے حملے صفاں دا صفاں تے ڈانا سراں دا ہلا منگوڑنا غازی دی تلوار دا چمکنا غازی دا لقب ملنا سفین دے میدان چ ملے انہاں نوں کوئی بھلا آئی بھول گیا سب کچھ یاد آئی شیر تے پوری توجہ آئے تے گئے وہ بلا میں سب بہادر اس لیے آئے تھے وہ بلا میں سب بہادر اس لیے ابن سعد ہاتھ لے کر اتنا لشکر اس لیے اس کے دل میں خوف یہ تھا کربلا بولنا بیٹھے گل سنو بھائی سارے دے بارے بولتے بیٹھے ہو کھوکھر کی گل چ کوئی نو رنگ نہ ہوے تو مڑے مور لگن کا فائدہ قابو کبانا ہے زمین نال ویلڈو بنو سنگی دے ہاتھ چ ہاتھ پاوے قابو ہو پائے کہ نہیں بولنا کو کرنا
کتنا ڈرے جناب عباس توں کتنا ڈرے اج بھی ڈر صرف کربلا 9 لاکھ کٹھا نہیں ہویا اج بھی ڈر دے میں ثبوت پیش کرنا غلط ہوے من ٹوک چھوڑے میرا گربان نہ پلا دے اے اج بھی ڈر دا ہے اس گلی سے نہیں گزرتا جس گلی میں اللہ میں ہو حاصل قصیدے دا جگر مکتا نچوڑ پوری توجہ چانا کبریا کی مصطفیٰ پہ ایک عطا ہے فاطمہ کبریا کی مصطفیٰ پہ ایک عطا ہے حضرت محترم قبر اس کے کہ میں مولا کے بہت سی مقبول مداح خان ذاکر اہل بیت جناب ذاکر غلام عباس رتن صاحب کو زیب ممبر ہونے کی دعوت دوں ایک اعلان سماعت فرما لیں یہ ایک گاڑی ہونڈا سفید کلر جس کا WX120 نمبر ہے اور ایک مہران جس کا LHX 5643 نمبر ہے دونوں گاڑیاں غلط پارک ہوئی ہیں باقی گاڑیوں کا راستہ بند ہے یہ جن کی بھی گاڑیاں ہیں وہ وہاں پر فوراً پہنچ جائیں پارکنگ میں تاکہ دوسروں کو راستہ مل سکے ایک دو اعلانات سماعت فرما لیں 7 شعبان کو دولت اعلیٰ سید محمد حسین شاہ صاحب کے گھر مجلس عزا ہے آپ تمام مومنین سے وہاں پر شرکت کی اپیل کی گئی ہے اور عشرہ محرم الحرام امام بارگاہ گلستان زہرا سلام اللہ علیہ چکوال یہاں پر بہت سارے علماء و ذاکرین خطاب فرما رہے ہیں چکوال میں آپ نے وہاں پر پہنچنا ہے چودھری احمد خان صاحب مرحوم اس مجلس کے بانی ہوا کرتے ہیں آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ آپ وہاں پر تشریف فرما ہو جائیں اور 2 اور 3 جون کو سالانہ مجلس عزا ڈھوک سیدہ داخلی جاتلی میں منعقد ہو رہی ہے وہاں پر بھی بہت سارے علماء و ذاکرین خطاب فرما رہے ہیں اب تمام مومنین سے شرکت کی اپیل کی گئی ہے درود پر محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد مولا کے بہت ہی مقبول مداح خان کسی تعارف کے محتاج نہیں
ذاکر اہل بیت جناب غلام عباس رتن صاحب تشریف فرما ہو چکے